السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جي بي بار سلام. بہت دنوں کے بعد دوبارہ حاضر ہوا ہوں آپ کی خدمت میں. ماشاء اللہ لے سکتے ہیں اپنے سیٹ اپ. تھوڑا سیٹنگ کرنے میں ٹائم لگا. یہ گولی, یہ اپنا گولو ہے, جانتے ہو گے آپ. میرا شور شرابہ کرتا رہتا ہے. یہ نیا پیئر میں لے کے آیا, پائن ایپل کے نور. یہ تو لب برڈز آپ نے دیکھے ہوں گے ماشاء اللہ سے. آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ سے. یہ پنچیز ہے, یہ بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں پنچیز ماشاء اللہ سے. زیادہ زیادہ ہوگی ان کی. اپنے ادھر تو گرمی بہت زیادہ ہے, گرمی ماشاء اللہ بہت زیادہ ہے. اس پہ پردے شردے لگائے ہوئے میں نے. یہ اپنا ڈب ہے, ان کی بھی گریڈ چل رہی ہے ماشاء اللہ سے. سست ہے اپنا ماشاء اللہ. جگہ نہیں ہے کیونکہ ابھی گھر فلیٹ میں آ گیا. فلیٹ میں مسئلہ بہت ہوتا ہے.